بھگو بوسے آزم دائے بیڑا پریا بھگو بوسے آزم دائے بیڑا پریا جڑا اچیت آیا او تریا جڑا اچیت آیا او تریا بھگو بوسے آزم دائے بیڑا پریا محمد علی شاہ دا بیڑا کریا کریا نہیں سجنا نال بیڑا میرا کریا نہیں لکھ لکھ دیو مبارکہ مینوں تک کے میرا من کریا نہیں مڑ مڑ کہندا خوں دا مقابلہ او ڈبیا جو کریا نہیں او کریا جو ڈبیا نہیں تے او ڈبیا جو ڈبیا سے کریا نہیں عزیزان نے گرامی ہدیہ کے لیے سست محترم جناب صاحب آفاق اسلم صاحب بیٹھے ہیں وہ نظرانہ عقیدت پیش کریں گے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جناب محترم محمد علی سجن صاحب کی تشریف لے آئے ہیں اور انشاءاللہ اب محفل پاک جو ہے وہ اپنے کچھ یوں کہنے کے مد کی لمحات میں داخل ہو چکی ہے آفاق اسلم صاحب آئیں مائک پر ہم درود پاک پڑھتے ہیں اور پھر انشاءاللہ اگلا پروگرام جو ہے بس بولو تم بعد میں جاری کریں گے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
مشکور ہو کے انہوں نے آج ہمارے مہمان آپ نے صرف ایک پنجابی نام کے چند اشعار اس کے ساتھ کرنا سکھنا ہے اردو کا نام اس کے دو سے چار کر کے لے جاؤں گا اس کی طرح گزارا ایسے میں کہ پڑھ جائیں جیسے ہم تو اسی کو مطالعہ پیش کر رہے ہیں اور وہاں سے دین مزاحہ کے سارا سن رہے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب پڑھیے صلی اللہ علیک یا
लगता तुम्हें को देखा हसीन देखे जमील देखे हसीन देखे जमील देखे पर एक तुम सा तुम्हें को देखा सोना सोना है मन
اردو کے چند اشعار نعت دو اشعار پیش کر کے دوستان کا جڑا حکم سی مطابق کوشش کی ہے کہ اختصار ہی رکھا ہے
کلام پاس کرنا ہے اور کلام سرکار کی ساری یاد کا ذکر آ جاتا ہے جی تھی جاگ رہے تو سبحان اللہ کر لیا لائٹ کا آنا جانا ایک معمول ہے اتنے بندہ لائٹ لین واسطے روشنی لین واسطے جڑا جڑا جاگ رہا ہے وہ سبحان اللہ کہے گا Yeah.
ਹੁਰਦੇ